السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ سب میرا چینل دیکھ رہے ہیں فہمی بھی لوگ۔ تو آج کی ویڈیو ہم نے سٹارٹ کیا یہاں سے، تو میں نے کہا چلو آج باہر جا کر بنا لیتا ہوں اور یہاں سے شروع کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ کیسا ورک ہو رہا ہے اور کس طرح ہو رہا ہے۔ سر ایک منٹ، اور آپ لوگوں کو آج ورک دکھاتے ہیں اور ویڈیو دیکھتے ہیں۔ آپ کی ویڈیو بھی آ رہی ہے سر، باقی کیا چیز ہے، چلو ورک دکھاتے ہیں، آج کا ورک دیکھیں اور ویڈیو کو لائک کریں دوستو۔ تو آج ہمارے ویلوگ کی شروعات یہاں سے ہو رہی ہے اور آپ لوگوں کو یہ ورک دکھا رہے ہیں، اور اس کی یہ باؤنڈری وال سال لگ رہی ہے جو یہ اس ایجپشن کالم ہے۔ یہاں رائٹ سائڈ کے بھی تیار ہو گئے، اس کے تھوڑے سے رہ گئے ہیں، لیفٹ سائڈ کے تو بالکل تیار ہو گئے ہیں، اور ورک بہت زبردست ہو گیا ہے ماشاء اللہ۔ ابھی 5 بج گئے ہیں، ڈیوٹی ختم ہو گئے، سارے مطلب ہے کہ ورک سے چلے گئے ہیں، مشینری بھی آ گئے واپس۔ تو 6 بج گئے ہیں اس لیے مشینری کلوز ہو گئی ہے، تو میں نے کہا چلو تھوڑا سا دکھا دوں آپ لوگوں کو، اور تھوڑا آگے جا کر آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ آج کچھ نیو ورک بھی ہوا ہے ساتھ، وہ بھی دکھاتا ہوں ساتھ، اور کیا کہتے ہیں ورک ماشاء اللہ بہت اچھا ہو گیا ہے۔ آپ لوگ ورک بھی دیکھا کریں ساتھ، لائک بھی کر دیا کریں، شیئر بھی کیا کریں ویڈیو کو۔ ماشاء اللہ بہت اچھا ویو اس کا نظر آ رہا ہے اور لک اچھا بن گیا، ابھی درمیان میں جو روڈ گزر ہے بہت زبردست لگ رہا ہے۔ تو میں تھوڑا انڈر پاس کے پاس جا کر آپ لوگوں کو تھوڑا سا دکھاتا ہوں کہ مزید کون سا ورک آج ہوا ہے جو نیو ہے اور اس میں کیا چینجنگ آئی ہے۔ تو لائک کر دینا ویڈیو کو اور کمنٹس اچھے سے کر دینا، باقی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کیا ورک ہے۔ پہلے آپ لوگ یہاں سے چیک کر لیں کہ کون سی چیز میں دکھا رہا ہوں، وہ ہے اسٹریٹ پول۔ ابھی یہ دیکھیں، یہ لگ بھی چکے ہیں، اور جو مین جی ٹی روڈ پہ لگا ہے بڑے والا پول، اس کو بھی چیک کریں، اس پر بھی لائٹنگ لگے گی بہت زبردست، اور یہ بھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں جو یہاں پہ لگنے تھے۔ اور ویو بھی چیک کر سکتے ہیں آپ، کتنا زبردست آ رہا ہے اس کا، ابھی لک دیکھیں، بہت زبردست ورک ہو چکا ہے۔ پھر اس طرف دکھائیں تو یہاں پر بھی انہوں نے لگا دیا ہیلی کاپٹر گیٹ تک، یہ بھی زبردست ہو گیا ہے، اور ٹرین بھی آ رہی ہے ساتھ، تو مجھے یہاں سے بھاگنا ہے، آگے جا کے آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں۔ ٹرین کو دیکھیں، میں یہاں پر آ گیا بھاگ کر، بڑا زبردست، اس سے ڈر لگتا ہے بندے کو۔ اچھا تو آپ لوگوں نے یہ تو دیکھ لیا اور ویو بھی چیک کر لیا، لک بھی دیکھ لیا اس کا، زبردست آ رہا ہے اس کے۔ ابھی اس کا فولڈنگ ہو رہی ہے ساتھ، یہ دیکھیں۔ تو آج کا ویلوگ یہاں پر ختم کرتے ہیں، ویڈیو یہاں پر روکتے ہیں، تھوڑی سی انفارمیشن تھی میں نے کہا چلو شیئر کر دیتا ہوں، کل بھی نہیں بنائی تو میں نے کہا آج بنا دیتا ہوں تھوڑا سا، پھر نیکسٹ ویلوگ میں جو کچھ ہوگا وہ آپ لوگوں کو بتا دیں گے۔ اور ایک خوشخبری ہے، وہ نیکسٹ ویلوگ میں شاید بتا دوں، ورنہ وہ 2-3-4 دن بعد بتاؤں گا آپ لوگوں کو، وہ بہت اچھی ہے آپ سب کو، سب کے لیے، ایک کے لیے نہیں۔